ان بطش ربك لشدید. اور اس کے لیے اللہ فرماتے ہیں کہ من اعرض عن ذکری فان له معیشتا دنقا ونحشرهم یوم القیامت اعمى وقد كنت بصیرا. فرمایا جو میرے ذکر سے اعراض کرے گا, من اعرض عن ذکری, جو میرے ذکر سے, میری عبادتوں سے, میری نمازوں سے غفلت کرے گا, مجھے یاد نہیں کرے گا, تو میں کیا کروں گا اس کو؟ من اعرض عن ذکری فان له معیشتا دنقا, اس کی زندگی تنگ کر دوں گا. حالات پہ حالات, ایک کے بعد ایک حال, ایک کے بعد ایک حال, ابھی ایک حال ختم نہیں ہوا کہ دوسرا, دوسرا نہیں کہ تیسرا, بس حالات چلتے رہیں گے. فرمایا یہ تو دنیا کے حالات ہیں کہ زندگی تنگ کر دوں گا. وَلَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى, قیامت میں نابینا اٹھاؤں گا. یہ کہے گا وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا, میں تو بہت دیکھتا تھا. اللہ کہے گا تو نے ساری دنیا دیکھی تھی, اپنے اللہ کو نہیں دیکھا, اس کی شریعت تجھے نظر نہیں آئی, تو نے حلال حرام کی تمیز نہیں کی, تو نے جائز ناجائز کی تمیز نہیں کی, تیری زبان کینچی کی طرح چلتی تھی, تو غیبت میں اول نمبر پر تھا, تو الزام میں اول نمبر پر تھا, تو تہمتوں میں اول نمبر پر تھا, تیری زبان بجائے ذکر خداوندی کے اللہ کی بغاوت میں چل رہی تھی, شکر کے بجائے ناشکری میں چل رہی تھی, تیرا بدن اعمال میں لگنے کے بجائے نافرمانی پر جا رہا تھا, عیاشیوں پر جا رہا تھا, بغاوت ربانی پر جا رہا. اور ایک جگہ اللہ نے فرمایا مَيَّعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ, مَيَّعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانِ. فرمایا جو میرے ذکر سے اعراض کرے گا, بھاگے گا, نہیں کرے گا میری عبادت, میں اس کا ساتھی شیطان بنا دوں گا. نُقَيِّدْ, ہم بنا دیں گے اس کا ساتھی شیطان. اور اللہ جب شیطان کو دوست بنا دے, دنیا کی کوئی طاقت اس کو دور نہیں کر سکتی. نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَان فَهُوَ لَهُ قَرِين, وہ ساتھ رہے گا. نتیجہ کیا ہوگا؟ نتیجہ یہ ہوگا آہستہ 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 موت سے پہلے وہ ایمان چھین کر کے بلا ایمان دنیا سے رخصت کرے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اس لیے میں نے اس آیت کو پڑھا کہ اللہ مثال دے رہے ہیں, میں نے ایک بستی کو اطمینان دیا, امن دیا, سکون دیا, رزق دیا, لیکن جب انہوں نے ناشکری کی فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. اللہ ان بیماریوں سے, ان عذاب سے, ان شکلوں سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے.